अन्निकाहु मिन सुन्नती फमन रग़िब अन सुन्नती फलैसा मिन्नी। बिरादरान इस्लाम, अभी मैंने एक हदीस का एक जुज़ पेश किया। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये जो निकाह है ना, ये मेरी सुन्नत है। वो फरमा रहे हैं कि जो निकाह है ये मेरी सुन्नत है, और ये कोई आम सुन्नत नहीं है प्यारे आका की, ये बहुत ही ज्यादा अजीज और प्यारी सुन्नत है मुस्तफा की। अजीज आने के वक़्त तो जब ये सुन्नत है तो इस सुन्नत को हर कोई अपनाए। आज के दौर में जो हालत हाजिरा है, असरे हाजिर, यानी ये जो जमाना चल रहा है, इसमें आपने खुद अपना तजुर्बा किया होगा, मुशाहिदा किया होगा और अपनी आंखों से भी देखा होगा कि आज हमारे बच्चे की उम्र जो होती है वो 40 साल गुजर जाती है, 35 साल गुजर जाती है, 30 से तो कई लोगों की पारी गुजर जाती है, कई का 40, कई का 45, कई का 42, कई का 48। इस उम्र में हम लोग रिश्ता करते हैं। बच्चियां जो होती हैं हमारी, उसका भी हम रिश्ता कहीं 30 साल हो रहा है, कहीं 35 साल हो रहा है। बेचारे बहुत मुखलिस लोग भी हैं जो अच्छी उम्र में शादी कर देते हैं। अब भाई की शादी हुई है, अच्छी उम्र में 22 साल उम्र है, बच्ची की 20-18 साल उम्र है, बहरहाल 20 साल 18-20 साल उम्र कोई नहीं होती। ये क्या होता है, ये मैन वक्त होता है रिश्ते का। शादी का सबसे अच्छा वक्त जो होता है ये 20 साल के करीब ही होता है। अब आप 20 साल के करीब ये अच्छा वक्त होता है, इसकी क्या वजह है? इसकी वजह यह है कि आपने ये तो बहुत ही ज्यादा देखा होगा कि या सुना भी होगा उलमा से कि जब 20 साल की जब उम्र होती है, 20 से 25 या 30 तक की, तो ये नफ्स जो होता है, ये जो दिल होता है, ये जो इंसान के अंदर जो नफ्स होता है, ये नफ्स इंसान के लिए बहुत ही ज्यादा खतरनाक साबित होता है। तवज्जो से सुनिएगा, मैं आपको और पॉइंट की बात बता रहा हूँ। बहुत ज्यादा खतरनाक साबित होता है, ऐसा साबित होता है कि फिर एक वक्त वो भी आ जाता है कि बाप ये कहता है बच्ची तूने मेरी नाक कटा दी। एक वक्त वो भी आता है कि बेटे तुम्हारी वजह से आज शर्मिंदगी का पट्टा हमारे गले में पड़ गया है, बेटे आज हमारी गलतियों की वजह से, बेटा पता नहीं आज हमारी लाड़ प्यार में, हमारे प्यार मोहब्बत में पता नहीं कौन सी कमी रह गई कि जिसकी वजह से आज तुमने हमारी ये दीद दिखाए। एक हम, एक हमारी समाज, एक हमारा मुआशरा, इससे बड़ा तब्दील आता है और एक बुरा माहौल पैदा हो जाता है। इसलिए जब भी इस रिश्ते का मामला पेश आए, 18, 20, 21, 22, 25 साल तक तो रिश्ता कर देना चाहिए और लड़की को अपने घर रवाना कर देना चाहिए। क्योंकि आप ये सोच रहे हो कि अपने घर कौन सा, लड़की का ये जो यहाँ पैदा होती है वो उसका अपना घर नहीं होता, ये उसके लिए दरअसल एक मेहमान खाना होता है। असल घर उसका वही होता है जो उसके अपने आदमी का घर होता है, वही असल घर है। अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, अब यहाँ लड़की जो मैटर पेश आता है वो पेश ये आता है कि जब लड़की का मैटर ये है कि लड़की अपने घर को, अपने इलाके को, अपने रिश्तेदार को, अपने परिवार को, अपने माँ बाप को, अपने भाई बहन को, सबको छोड़ कर जाती है। सबको, सिर्फ किसके लिए? एक लड़के के लिए। किसके लिए? एक लड़के के लिए। अब लड़के के ऊपर क्या जिम्मेदारी बन रही है कि जब लड़की सब कुछ लड़के के लिए छोड़ के जा रही है तो लड़के के ऊपर भी लाजिम हो, जरूरी है कि जब एक बच्ची आपके लिए आई है तो आप भी उसको इतनी खुशियां दे दो, इतनी खुशियां दे दो कि जो खुशियां उस बच्ची को अपने घर पर मिलती थी, अपने माँ बाप से मिलती थी, वो तमाम की तमाम खुशियां आप उसके दामन में लाकर रख दो। ऐसा ना करें आप कि उसको सताना शुरू कर दें, ऐसा ना करें कि उसको छोटी छोटी गलती पर डांटना शुरू कर दें। अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, क्योंकि तारीख है, इतिहास है, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी अपनी अज़वाज मुतहरात पे मेरे आका ने कभी हाथ नहीं उठाया, कभी भी मेरे आका ने हाथ नहीं उठाया। अब जब हुजूर ने हाथ नहीं उठाया, क्योंकि जो अंबिया होते हैं ना, ये उम्मत को तालीम देने के लिए सब काम करते हैं, इनका जो काम होता है उम्मत की तालीम के लिए होता है। और जब मेरे आका ने अपनी किसी भी बीवी पर हाथ नहीं उठाया, इससे हमें एक बात और सामने समझ में आती है कि हमें अपने और सारी कायनात के अगर नबी से मोहब्बत है तो हम भी अपनी बीवियों पे नाजायज तौर पर हाथ नहीं उठाएंगे। दूसरी चीज मैं आपको ये बता दूं कि अभी मैंने ये कहा निकाह में सुन्नती, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये है सुन्नत, निकाह ये है सुन्नत। और फिर हम हमारे मुआशरे में, हमारी समाज में ऐसा माहौल पेश आता है कि इस सुन्नत को अपनाने के लिए हमें डीजे वगैरह भी करने पड़ते हैं, हमें ढोल ताशे भी बजवाने पड़ते हैं, हमें काफ़ी दूर से डांस भी करना होता है, उसमें पटाखे भी फोड़ना होता है, उसमें हमें शराब भी पीना होता है, तमाम तरीके से लोग खुराफात करते हुए नजर आते हैं।
اب یہ خود بتاؤ کہ اتنی پیاری سنت جب میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے تو اس سنت میں اتنی بے حیائی اتنی حرام کاری کیوں؟ آپ یہ کہو گے کہ مولوی صاحب جو بتا رہے ہیں یہ ہمیشہ دین کی بات حدیث قرآن یہی بیان کرتے ہیں. چلو ٹھیک ہے، یہ تو قرآن و حدیث کی بات میں نے کر دی. آپ خود اپنے دماغ سے سوچو کیا شراب یہ کوئی اچھی چیز ہوتی ہے؟ آپ کو یہ نہیں معلوم ہوگا کہ میں نے اپنی زندگی کے اندر باراتوں میں بڑے لڑائی اور بڑے جھگڑے دیکھے. کس سے؟ شراب کی وجہ سے. بارات میں جب ڈانس کرتے ہیں تو ایسا ڈانس کرتے ہیں. ابھی اسلم بھائی سے میری گفتگو ہوئی مگر بات ان کو میں نے بتایا کہ ابھی ایک جگہ بارات گئی تھی اور ایک گانا بج گیا. ایک گانا بجا بارات میں اور جو لوگ ناچ رہے تھے انہوں نے اشارہ کر دیا. جو لڑکیاں جو چھت پہ تھی کیا اشارہ کیا؟ اللہ اس کا رسول بہتر جانے، ہمیں نہیں معلوم. کچھ نہ کچھ اشارہ کیا اور پھر اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جو زمین مٹی سے رنگی تھی ایک دم سفید نظر آ رہی تھی. تھوڑی دیر کیا گزری کہ وہی زمین ایک دم رنگی نظر آ رہی ہے. اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ یہی بینڈ تباہ. آپ یہ دیکھیے، اب میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں مجھے کتنا نظرانہ دے رہا ہے، مجھے مت دیجیے آپ ایک بھی روپیہ، مجھے مت دیجیے نہ میں اس کی دلچسپی رکھتا ہوں. میں آپ کو بولوں مجھے مت دیجیے ایک بھی روپیہ، نہ میں اس کی دلچسپی رکھتا ہوں. لیکن آج ہمارے امام حضرات یا مولوی حضرات اگر نکاح پڑھانے کے لیے آتے ہیں بول دیے بھائی 2500 روپیہ دے دو، 5000 روپیہ دے دو، 4000 روپیہ دے دو. کیوں؟ مولوی کے پاس کوئی الگ سے انکم تو نہیں ہے. لیکن آپ پوری سماج میں آپ مشاہدہ کر لیجئے کہ آدمی کبھی بھی نہیں بولتا، لیکن اگر یہاں نظر آنے کا وقت آ جائے تو ایک ہی زبان کھلتی ہے. کتنے پہ؟ 2500 پہ، 3000 روپے، 4000 پہ. لیکن ہم جو بیٹ بازا کرتے ہیں وہ بھی کم سے کم 10-15 ہزار سے کم تو نہیں ہوتا ہوا. اس کو خوشی سے دیتے ہیں. اور ابھی کچھ جب ہم نکاح کے لیا کچھ مہمان بھی آتے 4-5 وہ آپ نے دیکھے تھے، انہوں نے جتنا مطالبہ کر دیا اس کو دے دیتے ہیں. یعنی اپنے رہبر اور رہنما کو نہیں دیں گے. اگر دیں گے تو کن کو دیں گے؟ ان کو دے دیں گے جن کو دینا جائز نہیں اور جن کو دینا سبب ہے. اس سے دور ہے ہماری سماج. یہ نہیں بتا رہا ہوں چاہے وہ مسجد کا میٹر ہو، مدرسے کا میٹر ہو، یا کسی غریب ہو یا یتیم کی مدد کرنا ہو، بھا نہیں کریں گے. ہاں جہاں دینا جائز نہیں ہے. آج اپنی شہرت کے لیے آج نوٹنکیاں سجتی ہیں، آج آر کے اسٹال لائے جاتے ہیں، لڑکیاں نچائی جاتی ہیں، لیڈیز نچائی جاتی ہیں. اس پہ ہمارے نوجوانوں کے دیکھ اس طریقے سے پیسے گرتا ہے، اس طریقے سے پیسہ گرے گا. کیوں؟ ہاں ایک ناجائز کام، ایک حرام کام، ہاں پیسہ گرتا ہے. تو ان تمام چیزوں سے میں کہنے کا میرا مطلب یہ ہے کہ آپ وہ کام کریں جو شریعت مطالعہ کی جانب سے اجازت ہو. آپ ڈھول تازہ بینڈ وایا جو کرتے ہیں یہ شریعت میں اجازت نہیں ہے. اس سے جتنا دور رہیں گے اتنا بچیں گے. اس سے ہمارا پیسہ بھی بچ جائے گا اور ایک شریعت مطالعہ کے مطابق کام بھی ہو جائے گا. آج جو لڑائی اور جھگڑا جو پیش آتے ہیں تمام چیزیں بس سنت کے خلاف کا ہوتا ہے. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے رب تعالیٰ ہم تمام کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں برائیوں سے بھی بچنے کی توفیق عطا فرمائے. ہاتھ اٹھائیے دعا کریے. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الدارين. پروردگار مالک مولا شریعت مطہرہ کے مطابق مولا یہاں نکاح کھانی ہوئی یا اللہ اس نکاح کو اپنی بارگاہ میں قبول عطا فرما. رب العالمین دولہا اور دلہن کے درمیان محبت عطا فرما. رب العالمین دولہا اور دلہن کے درمیان الفت عطا فرما. اللہ دولہا اور دلہن کے درمیان سپردگی عطا فرما. پروردگار عالم ان دونوں کے درمیان وہ محبت عطا فرما جو حضرت آدم اور حضرت حوا کے درمیان رہی. رب العالمین دولہا اور دلہن کے درمیان وہ محبت عطا فرما جو حضرت ابراہیم اور حضرت حاجرہ کے درمیان رہی. رب العالمین دولہا اور دلہن کے درمیان وہ محبت عطا فرما جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ الکبریٰ کے درمیان رہی. رب العالمین دولہا اور دلہن کے درمیان وہ محبت عطا فرما جو آقا کریم اور حضرت عائشہ صدیقہ کے درمیان رہی. رب العالمین دولہا اور دلہن کے درمیان وہ محبت عطا فرما جو حضرت علی شیر خدا مشکل کشا اور حضرت سیدہ فاطمہ کے درمیان رہی. رب العالمین دولہا اور دلہن کی زندگی میں برکت عطا فرما. رب العالمین کی عمر میں برکت عطا فرما. رب العالمین ان کے آنے والی نسلوں میں برکت عطا فرما. رب العالمین ان کو اور ان کی آنے والی نسل کو اللہ اہدنا الصراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. میرے مولا مین پوری سے یہ لوگ تشریف لائے ہیں. اللہ رب العزت لمبا سفر کیا میرے مولا ان کے سفر کو آسان فرما. اللہ جس طریقے سے لوگ ہنسی خوشی سے آئے ہیں مولا ہنسی خوشی کے ساتھ یہاں واپس بھی لوٹ جائیں. پروردگار عالم ان کی برات پر اپنا فضل فرما. اللہ یہاں جتنے بھی حاضرین ہیں تمام کی دلی جائز مرادوں کو پوری عطا فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. حق لا الہ الا اللہ.